Assalamu alaikum, my name is Dr. Warda, Godil, and I am from Anatomy Department. I have been associated with Fatima Jinnah since past 8 years. I have graduated from Fatima Jinnah in 2016, and then I did my house job for 1 year in, from Fjdc as well, and then I got hired for the Anatomy Department. That is the basic department for the dentistry. فاطمہ جنہ باقی انسٹیٹیوٹ سے بہت ڈفرینٹ ہے یہ اپنے اندر امتیاز رکھتا ہے کیونکہ فاطمہ جنہ کے اندر بہت اسٹرانگ فیکلٹی ہے جو فیکلٹی ہمیں بہت اچھی ایجوکیشن دیتی ہے آج اگر میں جب اپنے ہی کلاس کے یا اپنے ہی اسکول میٹس یا کالج میٹس دیکھتی ہوں جنہوں نے ڈینٹسٹری کی ہے ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ سے تو ان میں اور ہم میں فرق یہ ہے کہ ہمارے اسکلز ان سے بہترین ہیں اور ہمارا نالج لیول بھی ان سے بہت زیادہ اچھا ہے تو آئی ووڈ ریکمینڈ ایوری ون کہ اف دے آر انٹرسٹیڈ ان بی ڈی اے سو دے ووڈ شیورلی گو فار فاطمہ جنہ ایون آئی ایم ہائیلی پریویلیج فار بینگ ایسوسیٹیڈ وتھ ایف جی ڈی سی سنس پاسٹ ایٹ ایئرس